नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन इकराम, मैं जमशेद मल्ली हूँ और आज इंशाअल्लाह आपके साथ 27वें पारे का ख़ुलासा शेयर करने की सआदत हासिल करेंगे। नाज़रीन इकराम, अगर आपको ये मेरी काविश पसंद हो और आपके लिए किसी भी लिहाज से बेनिफिशियल हो तो मुझे उम्मीद है कि आप मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करेंगे, बेल आइकन को प्रेस करें और दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। शुक्रिया। 27वें पारे का आगाज़ सूरा अज़्ज़ारियात से होता है। इसमें अल्लाह ताला ने इंसानों और जिन्नात की तख्लीक का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह ताला की इबादत और बंदगी बताया है। इरशाद हुआ कि ना तो मुझे उनसे रिज़्क़ की तलब है और ना मैं उनसे कभी खाना मांगा है। इसके बाद सूरह तूर है, जिसमें अल्लाह ताला ने तूर पहाड़, बैत मामूर, बुलंदो बाला आसमान, समुंदर की लहरों और किताब मुक़द्दस की कसम उठाकर कहा है कि क़यामत का दिन ज़रूर आएगा और उस दिन पहाड़ चलने लगेंगे। उस दिन यौम जज़ा को झुटलाने वालों को जहन्नम की आग का सामना करना पड़ेगा और उनको कहा जाएगा कि ये वो आग है जिसका तुम इनकार किया करते थे। फिर फरमाया कि अहले तकवा जन्नत और नेमतों में परवरदिगार की अताओं से बहरामंद हो रहे होंगे और उनका रब उनको अज़ाब जहन्नम से बचा लेगा। उनसे कहा जाएगा कि अपने अमाल के बदले जो जी चाहो खाओ और पियो, और वो एक दूसरे से जुड़े कितार में बिछे तख्तों पर टेक लगाए होंगे और अल्लाह ताला कुशादा आँखों वाली हूरें उनकी ज़ौजियत में देगा। और अहले ईमान की औलाद ने भी अगर ईमान और अमाल साला में अपने आबा की पैरवी की होगी तो अल्लाह ताला जन्नत में उनकी औलाद को उनसे मिला देंगे। अल्लाह ताला ने इस अमर का भी ज़िक्र किया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना तो माज़अल्लाह कहन हैं और ना ही शायर। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अगर काफिर अपने इल्ज़ामात में सच्चे हैं तो उनको चाहिए कि कुरान मजीद जैसी कोई बात पेश करें। अल्लाह ताला ने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सब्र की तलकीन की और कहा कि आप अपने परवरदिगार के हुक्म पर सब्र करें। बेशक आप मेरी आंखों के सामने हैं, यानी जो सब्र भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करेंगे अल्लाह ताला उससे बखूबी आगाह होंगे और अल्लाह ताला की मोहब्बत और मैयत हमेशा सब्र करने वालों के साथ होती है। सूरह तूर के बाद सूरह अन-नजम है। इस सूरह में परवरदिगार आलम ने फरमाया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक़्त तक कोई कलाम नहीं करते जब तक मालिक कायनात उन पर वही का नज़ूल नहीं फरमाते। इसमें अल्लाह ताला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सफ़र मेराज का भी ज़िक्र किया है और ये भी इरशाद फरमाया कि उन्होंने सफ़र मेराज में अपने परवरदिगार की बहुत सी निशानियाँ देखी। फरमाया कि क्या जो मेरे बंदे ने अपनी आँखों से देखा तुम उस पर भी शक करते हो। इसके बाद अल्लाह ताला ने अहले कुफ्र के इस बातिल अकीदे का भी ज़िक्र किया कि वो फ़रिश्तों को औरतें करार देते थे। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जो लोग आखिरत पर ईमान नहीं लाते वो फ़रिश्तों को औरतें करार देते हैं और उनके पास इस हवाले से कुछ भी इल्म नहीं। वो लोग सिर्फ़ वहम और गुमान की पैरवी करते हैं। अल्लाह ताला ने फरमाया कि जो लोग कबीरा गुनाहों और फहाशी के कामों से इज्तनाब करते हैं अल्लाह ताला उनको फरमा देगा। साथ ही अल्लाह ताला ने अपने इल्म की वुसअत का भी ज़िक्र फरमाया कि अल्लाह ताला इंसानों को
اس وقت سے جانتے ہیں جب ان کے خمیروں کو مٹی سے اٹھایا گیا اور جب وہ اپنی ماؤں کے پیٹوں میں جنین کی شکل میں موجود تھے، پھر اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کے صحیفوں اور موسیٰ علیہ السلام پر نازل ہونے والی وحی کے اہم مضامین کا ذکر کیا کہ ان صحیفوں میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرما دیا تھا کہ بے شک انسان کے لیے وہی کچھ ہے جس کی وہ کوشش کرتا ہے، اور وہ اپنی کوشش کو اپنی آنکھوں سے دیکھ لے گا۔ آخر میں اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کی مذمت کی ہے جو قرآن مجید پر تعجب کرتے ہیں اور رونے کی بجائے ہنسی مذاق میں اپنا وقت بٹا رہے ہیں اور موسیقی سننے میں اور دیگر لغویات میں اپنا وقت ضائع کر رہے ہیں۔ اس کے بعد سورہ القمر ہے۔ اس کے شروع میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ قیامت قریب آ گئی اور چاند پھٹ گیا۔ شق قمر کا واقعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت سے تقریباً 5 برس قبل رونما ہوا اور چاند جبل حرا کے دونوں طرف ہو گیا۔ اتنی بڑی نشانی کو دیکھ کر ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ کافر ایمان لے آتے، لیکن وہ سرکشی پر تلے رہے، جس پر اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ کفار اگر کوئی نشانی دیکھتے ہیں تو منہ پھیر لیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ تو ایک جادو ہے جو پہلے سے چلا آ رہا ہے۔ اس سورہ میں اللہ تعالیٰ نے قوم نوح، قوم لوط، قوم عاد اور قوم سمود کا ذکر کیا کہ جو اللہ تعالیٰ کی نافرمانیوں کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کے غضب کا نشانہ بنتے رہے۔ اس سورہ میں اللہ تعالیٰ نے متعدد مقامات پر اس حقیقت کا بھی ذکر کیا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کو سمجھنے والوں کے لیے آسان بنا دیا۔ بس ہے کوئی جو نصیحت کو حاصل کرے۔ اللہ تعالیٰ نے متقیوں کے مقام کا ذکر کیا کہ بے شک پرہیزگار لوگ جنت اور نہروں میں ہوں گے، اپنے حقیقی گھروں میں مقتدر بادشاہ کے پاس۔ اس کے بعد سورہ الرحمن ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ رحمان نے قرآن مجید سکھلایا، انسان کو بنایا اور اس کو بیان کرنے کی صلاحیت عطا فرمائی۔ سورج اور چاند اللہ تعالیٰ کی تسبیح کرتے ہیں اور ستارے اور درخت اللہ کو سجدہ کرتے ہیں۔ اسی نے آسمان بنایا اور ترازو قائم کیا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ انسانوں کو چاہیے کہ ترازو کو صحیح طریقے سے قائم کیا کریں اور تولنے میں کوتاہی نہ کیا کریں۔ اس سورہ میں اللہ تعالیٰ نے زمین کی تخلیق کا بھی ذکر کیا اور اس میں مختلف طرح کے پھلوں اور خوشبوؤں کو پیدا فرمایا اور انسانوں اور جنات کو مخاطب ہو کر کہا کہ تم دونوں گروہ پروردگار کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے۔ اللہ تعالیٰ نے اس سورہ میں جنت کے حسین مناظر کو بیان کیا کہ جو شخص اپنے رب کے مقام سے ڈرتا ہے اس کے لیے 2 باغ ہیں، وہ دونوں باغ سبز شاخوں والے ہوں گے۔ سورہ کے آخر میں اللہ تعالیٰ نے اپنے نام کے بابرکت ہونے کا بھی ذکر کیا۔ سورہ رحمان کے بعد سورہ واقعہ ہے۔ اس سورہ میں اللہ تعالیٰ نے 3 گروہوں کا ذکر کیا ہے، ایک گروہ مقربین کا، دوسرا عام جنتیوں کا اور تیسرا گروہ جہنمیوں کا ہے۔ مقربین کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہر طرح کی نعمتیں تیار کی ہیں، جبکہ عام جنتی بھی اللہ تعالیٰ کی عنایات پر شاداں و فرحاں ہوں گے، جبکہ جہنمیوں کو تھوہر کا درخت کھانا پڑے گا۔ اس کے بعد سورہ الحدید ہے۔ اس سورہ میں اللہ تعالیٰ نے اپنی صفات کا ذکر کیا کہ وہ اللہ بھی ہے اور آخر بھی، کہ وہ اول بھی ہے اور آخر بھی اور ظاہر بھی ہے اور پوشیدہ بھی، اور وہ ہر چیز کو جاننے والا ہے۔ اس میں اللہ تعالیٰ نے صحابہ اکرام
رضی اللہ عنہم کی 2 جماعتوں کا بھی ذکر کیا کہ فتح مکہ سے پہلے اسلام لانے والے صحابہ کا مقام فتح مکہ کے بعد ایمان لانے والے صحابہ کے مقابلے میں زیادہ ہے، لیکن دونوں گروہ جنتی ہیں۔ پھر اللہ تعالیٰ نے اہل کتاب کی ایمانی حالت کا بھی ذکر کیا کہ کتاب کے نزول کے ایک عرصہ کے بعد ان کے دل سخت ہو گئے اور ان کی اکثریت گناہ گار ہوگی۔ اللہ تعالیٰ اہل ایمان کو تلقین فرماتے ہیں کہ ان کی مانند مت ہو جانا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن پاک پڑھنے، سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔